अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से जी हाँ मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। और हम जी आज बात करेंगे ज़रा ना सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि बांग्लादेश की भी, बल्कि उन तमाम कंट्रीज़ की जो कि बार बार बात करते हैं और कहते हैं कि जी पाकिस्तान को या बाकी कंट्रीज़ को, जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं ख़ास तौर पर, उनको जी बायकॉट कर देना चाहिए पिज़्ज़ा हट का या फिर केएफसी का और इसी तरह के जितने दूसरे आउटलेट्स हैं उनका बायकॉट कर देना चाहिए। और उसके रीज़न वो क्या बताते हैं, उनका कहना है कि जी क्योंकि ये या तो इज़राइल को पैसे भेजते हैं या इज़राइली प्रोडक्ट्स हैं या फिर इज़राइल की तरफ ही उनका पैसा जाता है। बहुत से कॉस्मेटिक जो वो भी पाकिस्तान में तकरीबन 1 साल पहले जो है वो भी बैन किए गए थे। और वो भी इस तरीके से कि हर शॉप के ऊपर जो है जहाँ पर ये लॉरियल वगैरह और इस तरह की प्रोडक्ट्स मिला करती थी तो या मिला करती हैं, वहाँ पर लिख दिया गया था कि जी ये इज़राइली प्रोडक्ट्स हैं, इनको बैन कर दीजिए, इनको मत लीजिए। तरह-तरह के हरकतें और इल्ज़ामात और तमाशे जो हैं वो चला करते थे। खैर मैंने तो उस वक़्त भी जाकर ठीक वही ब्रांड्स उठाए, इसलिए कि ये कौन-सा तरीका है आपके प्रोटेस्ट करने का। मतलब एक तरफ तो कहते हैं कि जी हमारे यहाँ से जी काफ़िले जाएँगे, हमारे यहाँ से ग्रुप बन के जी वो इज़राइल की तरफ रवाना हो जाएँगे, हम इज़राइल को ख़त्म कर देंगे, हम इज़राइल को ये कर देंगे, वो कर देंगे। और उसके साथ-साथ जाता कोई भी नहीं है। मतलब सिर्फ़ और सिर्फ़ बातें होती हैं, सिर्फ़ और सिर्फ़ धमकियाँ होती हैं और अपनी ही मुल्क में चीज़ों को जला रहे हैं, तोड़ रहे हैं। आज भी सोशल मीडिया अगर आप देखें तो कई शहरों में पाकिस्तान के जो है वो केएफसी की जो आउटलेट्स हैं या केएफसी के जो रेस्टोरेंट्स वगैरह थे उनको जो है जलाया गया, तोड़ा गया। और उसके बाद कई ऐसे मुल्ला माफिया या उस तरह के ग्रुप के लोग जो हैं वो वाह प्रोडक्शन बने हुए हैं कि जी बड़ा अच्छा किया है, बड़ा अच्छा तरीके से तोड़ दिया है या जला दिया है। बेशरम, बेगैरत लोग हैं, इनको ये ख्याल नहीं आता कि हमारे ही लोग, हमारी ही मुल्क के लोग जो हैं वो वहाँ पर बेचारे जॉब कर रहे हैं, छोटी-छोटी नौकरियों पे लगे हुए हैं, ज़रा-ज़रा सी तनख्वाहें मिलती हैं, लेकिन अपना घर चलाने के लिए लोग मेहनत कर रहे हैं। लेकिन ये लोगों का हाल ये है इन मौलवियों का जो बैठकर बस मुफ्त की बिरयानी, मुफ्त के हलवे खाते रहते हैं या फिर लोगों को डरा धमका के या किसी तरीके से घेर-घार के डोनेशंस लेते रहते हैं। उनका जो काम है वो यही है कि बैठे-बैठे मुफ्त की रोटियाँ तोड़ना, लोगों को कहानियाँ सुनाकर लोगों से पैसे बटोरना और इसी तरह की चीज़ें जो ये किया करते हैं। लेकिन जो लोग बेचारे मेहनत कर रहे हैं और अपने लिए काम ढूँढ रहे हैं या काम कर रहे हैं, उनके रोज़गार जो है उसको ये आग लगा रहे हैं। और ये सिर्फ़ किसी एक मुल्ला माफ़िया की बात नहीं है, ये तमाम के तमाम मुल्ला इस वक़्त एक जगह हुए हैं। पहले हम ये वीडियो देखते हैं, फिर आपसे बात करते हैं। मुस्लिम ममालिक ने इसराइल के साथ सिफारती व तजारती ताल्लुकात कायम कर रखे हैं वो गैर मशरूत जंगबंदी तक मुनक़ता करें। सलामती काउंसिल का इजलास फ़ौरन तलब किया जाए। आलम इस्लाम और उसकी हुकूमतें तमाशाई बनी हुई हैं, मजम्मती बयानात जारी कर रही हैं। अब सिर्फ ज़बानी मजम्मतों से हम अपने जिम्मेदारी से ओहदा बरा नहीं होता। सारी इस्लामी हुकूमतों पर जिहाद फर्ज हो चुका है। हर ज़िली हेडक्वार्टर में कल मुजाहरे होने चाहिए। कराची में इसराइल मुर्दाबाद के उन्वान से मिलियन मार्च होगा, फिर अगले इक़दाम का ऐलान करेंगे। ना आपको आराम से बैठने देंगे, ना खुद आराम से बैठेंगे। जी हाँ, ना ये दूसरे को आराम से रहने देंगे, ना ही खुद आराम से रहेंगे। ये कहना था मौलाना फजलुर रहमान का। वैसे तो खैर मौलाना फजलुर रहमान की मैं बड़ी रिस्पेक्ट करती हूँ क्योंकि बलूचिस्तान के मामले में वो काफ़ी खुला के बात किया करते हैं। लेकिन यहाँ पर इज़राइल को लेकर जिस तरह की बातें उन्होंने की हैं, डेफ़िनेटली ये बातें उन्हें सूट नहीं करती और उन्हें इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए थी। आपका ठीक है, आपका इज़राइल से आपका कोई प्रॉब्लम हो सकता है, आप इख्तिलाफ़ात हो सकते हैं। पाकिस्तान कुछ मेरे ख्याल से शायद वाहिद कंट्री है जिसके पासपोर्ट पर ये लिखा हुआ है कि जी आप हर जगह ट्रैवल कर सकते हैं लेकिन आप इज़राइल नहीं जा सकते। ऐसा तो शायद सऊदी अरेबिया ने भी शायद ना लिखा हो, लेकिन पाकिस्तान ने ऐसा लिखा हुआ है। किसको दिखाना चाह रहे हैं, किसको बटरिंग करना चाह रहे हैं, ये तो खैर लोग समझ ही सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ अमेरिका के साथ भी हम जो है वो एक तरफ पैसा मांगते रहते हैं, अमेरिका की जो है वो हम
خدمت گزاری کرتے رہتے ہیں امریکہ کے لیے. وہ ہمیں جو کہے، اگر بھارت کو آنکھیں دکھانا ہو یا کہہ لیجیے افغانستان کے ساتھ کوئی پنگے لینے ہوں یا ایران کو کچھ ہو، تو ہم فوراً امریکہ کی بات مان جاتے ہیں، کیونکہ ہمیں اس وقت ڈالرز چاہیے ہوتے ہیں، اور ڈالر لیتے وقت ہمیں کسی قسم کا کوئی اس میں کوئی ہمیں پرابلم نہیں ہوتی کہ امریکہ میں کوئی بھی کام کہہ دے، چاہے وہ ہمیں سوٹ کرے نہ کرے، ہمیں ٹھیک لگے نہ لگے. لیکن وہاں پہ ہماری ساری اخلاقیات اور ساری انسانیت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. لیکن جب بات آتی ہے اسرائیل کی، تو نہ جانے ہمارا خون کیوں کھولنا شروع ہو جاتا ہے. ہمیں یہ کیوں نہیں یاد آتا کہ حماس نے کیا کیا تھا. مانتی ہوں میں حماس نے غلط کیا تھا. حماس کی غلطی کی سزا جو ہے وہ اتنے سارے فلسطین کے لوگوں کو نہیں ملنی چاہیے تھی، یہ بات بھی میں مانتی ہوں. لیکن آپ کبھی یہ افسوس کیا ہے پاکستان میں کسی نے کہ فلسطین کے جو یعنی حماس کے جو لوگ تھے انہوں نے اسرائیل میں کیا کیا تھا، کس طرح سے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اور لوگوں کو مار ڈالا؟ کیا اس کے اوپر کوئی آواز اٹھی کسی کی؟ نہیں، کسی نے کچھ نہیں کہا. اب جو ہے جب پلٹ کر اسرائیل نے حملہ کیا اور اسرائیل نے جو ہے وہاں پہ کئی ہزار لوگ مار ڈالے، تو اس کے اوپر تو بہت افسوس کیا جا رہا ہے. بالکل کیجئے، میں بھی مانتی ہوں کہ بہت غلط کیا کہ اپنے چند 100 لوگوں کے اوپر اگر ہزاروں لوگوں کو مار ڈالا جائے، یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے، بالکل غلط ہے. لیکن یہاں پر جو ہو رہا ہے پاکستان میں بنگلہ دیش کی بھی بات کر رہی ہوں، اور دوسری کنٹریز بھی، کچھ اسلامک کنٹریز جو ہیں ان میں اسی طرح کی نوٹنکی چل رہی ہے کہ آپ جو ہیں آپ کبھی KFC کو آگ لگا دیں گے، کبھی آپ جو ہے پیزا ہٹ کو آگ لگا دیں گے، اور اسی طرح کے دوسرے جو آؤٹ لیٹس ہیں، کبھی باٹا کو اور کبھی کس کو اور کبھی کس کو آپ جو ہے چلنے نہیں دیں گے، آپ آگ لگا دیں گے، توڑ تاڑ دیں گے، اور وہاں پہ جو لوگ بیچارے جاب کرتے ہیں ان کو آپ جاب لیس کر دیں گے، اور اس پہ آپ کو شرم نہیں آئے گی. الٹا آپ کہیں گے کہ نہ ہم چین سے بیٹھیں گے اور نہ بیٹھنے دیں گے. تو بھائی آپ لوگوں کے تو عجیب ہی مطلب حرکتیں. اپنی کنٹری میں آپ خود اپنے ہاتھوں سے اپنے یہاں رہنے والے احمدیاس کو مار ڈالتے ہیں، ان کو زندہ تو زندہ، ان کو مرنے کے بعد بھی آپ چین سے نہیں رہنے دیتے، مرنے کے بعد بھی ان کی قبریں توڑی جاتی ہیں، ان کے گھروں میں گھسا جاتا ہے. گھر میں گھس کر اگر وہ جمعے کی نماز ادا کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ انہیں روک دیتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ آپ نہیں پڑھ سکتے. ان کو آپ ہر طرح کا مینٹل اور فزیکل ٹارچر کرتے ہیں. ان کی ڈیڈ باڈیز کو قبر سے باہر نکال لیا جاتا ہے، ان کی فیمیلز کو مرنے کے بعد بھی ریپ کیا جاتا ہے، اور اس پہ ہمیں شرم نہیں آتی، ہمارا خون نہیں کھولتا، ہمیں برا نہیں لگتا. یہاں پر ہر سال کئی 100 ہندو بچیاں اور کرسچن اور دوسرے ریلیجن کی بچیوں کو اٹھا کر لے جایا جاتا ہے، زبردستی ان کے ریلیجن چینج کروائے جاتے ہیں. اس کے بعد ان کی مرضی کے بغیر کہیں بھی ان کی شادیاں کروائی جاتی ہیں. ان کے ماں باپ روتے رہتے ہیں، ہاتھ پاؤں جوڑتے ہیں، لیکن کوئی نہیں سنتا. زبردستی میں ان کو جو ہے ان کا کہہ لیجئے کہ ان کا ریلیجن سے ان کو نکال کر، اور آپ زبردستی کلمہ پڑھاتے ہیں، ان کو ڈراتے دھمکاتے، ان کی زمینوں پہ قبضہ کرتے ہیں. ان کو شمشان گھاٹ نہیں دیا جاتا. اگر کسی کی خدا نخواستہ ڈیتھ ہو جائے تو اس کو لے کر میلوں میل وہ کسی دوسری جگہ، دوسرے گاؤں میں یا علاقے میں جاتے ہیں جہاں پہ شمشان گھاٹ ہو، تو وہاں پر وہ اپنی جو بھی ان کے رسومات ہیں وہ ادا کرتے ہیں. اس پہ آپ کو کوئی خون نہیں کھولتا، کوئی شرم نہیں آتی آپ کو. ان کو اگر وہ زخمی ہو جائے، میرے ہی شو میں ایک ہندو کمیونٹی کے صاحب آئے تھے اور انہوں نے بتایا تھا کہ جی کوئی زخمی ہوا تھا تو اس کو ڈاکٹر ٹچ نہیں کر رہا تھا کہ جی یہ ہندو ہے تو میں اس کا علاج نہیں کروں گا. اس پہ آپ کو کوئی شرم نہیں آتی، آپ کا کوئی خون نہیں کھولتا. آپ نہیں کہتے کہ پاکستان میں جب تک یہ حالات صحیح نہیں ہوں گے ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے، نہ کسی کو بیٹھنے دیں گے. ایسا سٹیٹمنٹ اس وقت کیوں نہیں آتا؟ کراچی میں پارسی کمپاؤنڈ تھا، میں کراچی کی پیدا ہوں اور کراچی میں اسکولنگ میری ہوئی ہے. کراچی میں جو پارسی کمپاؤنڈ ہے وہاں پر بہت سے پارسی رہا کرتے تھے. وہ پارسی کمپاؤنڈ خالی پڑا ہے. وہ جتنے پارسی تھے وہ یا تو بیچارے ڈر کے بھاگ گئے ہیں، یا وہ کہیں چلے گئے ہیں، اور یا پھر کنورٹ ہو گئے ہیں. کیا ہوا ان کے ساتھ؟ کسی کو شرم نہیں آتی، کسی کا خون نہیں کھولتا، کوئی نہیں کہتا کہ حالات کو ٹھیک کرو. ہمارے مائنورٹی کیوں آرام سے نہیں رہ پا رہی؟ اور ہمیں بھارت کی مائنورٹی کی بہت فکر ہے. وہ جی وقف بورڈ جو ہے اس کو ایسا کیا جا رہا ہے، او جی انہوں نے جی رام مندر بنا دیا، جی انہوں نے بابری مسجد کو گرا دیا، جی انہوں نے یہ کر دیا، انہوں نے وہ کر دیا. یہ والی چیزیں ہمارے اندر بہت ہے. تو جی ہونی چاہیے بالکل. ہمارے تو جیسے کہتے ہیں نا، ہم نے تو ساری دنیا کا ٹھیکہ لے کے رکھا ہوا ہے. فلسطین میں کچھ ہو جائے گا تو ہم بولیں گے، بھارت میں کچھ ہو جائے گا تو ہم بولیں گے، اور اسی طرح سے دنیا کے کسی کونے میں بھی کسی مسلمان کو چھینک بھی آ جائے گی تو ہم بولیں گے کہ جی ایسے کیسے مسلمان کو، کھانسی کیسے ہوگی مسلمان کو، کیا پلا دیا تھا. لیکن نہیں، اپنی کنٹری میں
جو مائنورٹی ہے اس کے اوپر ہمیں بالکل بھی رحم نہیں آتا، ہم اس کو نہیں دیکھتے، ہم اس کے لیے کوئی بات نہیں کرتے، اور اب اچانک سے ہمیں اسرائیل کا جو ہے وہ خواب ستانے لگا ہے۔ اسرائیل کو ہم نے ختم کر دینا ہے، اسرائیل کو ہمیشہ سے مٹا دینا ہے، زمین پہ رہنا ہی نہیں دینا ہے۔ لیکن مجھے ایک بات بتائیے، جو بچہ بھی اسرائیل میں پیدا ہوتا ہوگا، ابھی نہیں، جب سے اسرائیل ہے تب سے وہ شروع سے وہ یہی سنتا رہے گا کہ جی مسلمانوں نے یہ کہا ہے، یا مسلمز یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اسرائیل کو ختم کر دینا ہے، زمین سے مٹا دینا ہے، اسرائیل کو ہونا ہی نہیں چاہیے۔ کب تک وہ بچہ یہی سنتے سنتے بڑا ہوگا تو وہ کیا کرے گا؟ کسی مسلمان کو دیکھ کر آپ کا خیال سے بہت اس کو پیار آئے گا، اس کو لگے گا یہ تو میرا دوست ہو سکتا ہے۔ وہ جو فوٹو سوشل میڈیا پر آتی ہے نا کہ وہ مسلمز اور جو اسرائیل کے بچے ہیں وہ آپس میں بڑا گلے مل رہے ہیں، وہ سوشل میڈیا تک ہی ہے، وہ ایک ایلیوژن ہے جو بنایا جاتا ہے، اصل میں ایسا نہیں ہے۔ جتنی نفرت بڑوں میں ہے اتنی ہی میرے خیال ہے بچوں کے اندر بھی ٹرانسفر کی گئی ہوگی، اور وہی بچہ جب بڑا ہوگا تو اس کو جو ہے اسرائیل کا ہر بچہ اور ہر کوئی جو ہے وہ نفرت کی نگاہ سے اس کو دیکھے گا، اور یہی چیز اسرائیل میں ہوگی کہ جو ان کے بچے بڑے ہوں گے یا جو اس وقت بھی ہیں، ان کو ہر مسلمان جو ہے وہ خونی درندہ ہی لگتا ہوگا کہ یہ ہمیں مارے گا، یہ ہمیں ہماری زمین بھی چھین لے گا اور ہمیں رہنے بھی نہیں دے گا، اور یہ ہماری نسل ختم کرنے کے لیے نکلے۔ کیا ہم بنا رہے ہیں دنیا کو، اور اس کے بعد مطلب ہم نہ 3 میں نہ 13 میں کسی کھاتے میں ہی نہیں آتے۔ دنیا کا بڑے سے بڑا کوئی ایونٹ ہو رہا ہو اس میں مشکل سے ہی ہمیں انوائٹ کیا جاتا ہے، وہ بھی بہت ہی جگاڑ لگا کر، کوئی بہت زیادہ ہم لوگ جو جیسے کہتے ہیں نا وہ بیک ڈور ڈپلومیسی یا کوئی اس طرح کی کوئی چیز ہم لوگ جو چلاتے ہیں، اس کے بعد ہی ہمیں کسی مشکلوں سے جو ہے وہ کوئی بلا لیتا ہے، ادروائز ہمیں کوئی نہیں بلاتا۔ ظاہر اس میں ہماری ایک جو ہماری اکانومی کی حالت ہے، جو ہماری فورن پالیسی ہے، اور جس طرح سے ہم کبھی چائنا کے پاؤں میں پڑے ہوتے ہیں تو کبھی امریکہ کے پاؤں میں پڑے ہوتے ہیں، یہ بھی سبھی کو پتا ہے کہ ہماری اپنی تو کوئی حیثیت ہے نہیں۔ اگر امریکہ آج ہمیں پیسے فنڈ دینا بند کر دے تو ہماری چیخیں نکل جاتی ہیں۔ یہ وہی ملک ہے جہاں پر اگر امریکہ فنڈ ہمارا اوکے کر دے کہ ٹھیک ہے آئی ایم ایف ہمیں قرضہ دے رہا ہے، تو آدھی رات کو، رات کے 3 بجے، رات کے 3:30 بجے بھی ہمارے فائنانس منسٹر جو ہیں وہ ٹویٹر پہ مبارکبادی لگاتے ہیں۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی ہمیں کچھ کہا نہ جائے، ہمیں کچھ بولیے نہیں، اور اگر ہمیں کچھ کہا گیا تو جی آپ تو غدار ہیں، آپ تو جی ویوز لینے کے لیے آپ لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہے ہیں، آپ لوگ گورنمنٹ کو کہہ رہے ہیں، لیکن یہ وہ لوگ بات کرتے ہیں جو ذہنی طور پر خود بیمار ہیں، جو چاہتے ہیں کہ جی ان کی بات بھی کوئی سن لے، لیکن جسے کہتے ہیں نا کہ گلی میں چلتا پھرتا ہوا بھی کوئی ان کی بات نہیں سن رہا ہوتا، اس لیے کہ ان کی بات میں نہ کوئی وزن ہوتا ہے، نہ آپ بات کو کوئی سچی بات کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ ہر وقت جھوٹ پہ جب بیس کریں گے تو پھر یہی ہوگا۔ ہم جو میں اور میرے جیسے کئی لوگ جب بات کرتے ہیں تو ہم ٹھیک ہے، ہم یہاں پہ کوئی ڈیٹا لے کے نہیں بیٹھے ہوئے، لیکن دنیا کو پتہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی کی کیا حالت ہے، دنیا کو پتہ ہے پاکستان میں مائنورٹی کی کیا حالت ہے، دنیا جانتی ہے کہ ہمارے یہاں کس طرح سے جو ہے بار بار ہمارے پرائم منسٹر ہوں چاہے ہمارے دوسرے لوگ ہوں، وہ کہیں نہ کہیں جا کر لون مانگ رہے ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں جا کے فنڈ مانگ رہے ہوتے ہیں۔ اب ہم نے ایک اور نئی چیز نکالی ہے، کلائمیٹ چینج اور انوائرمنٹ۔ اب ہم اس کے نام پر بھی پیسہ جو ہے وہ ٹھگ رہے ہیں یا پیسہ مانگ رہے ہیں، اس لیے کہ ٹھگنا اس لیے کہ وہ پیسہ آتا تو ہے لیکن اس کے بعد وہ اس جگہ نہیں لگایا جاتا جس کے لیے پیسہ آیا ہوتا ہے۔ ہمارے حالات خراب سے خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں، لیکن ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ پازیٹیو بولو، اچھا بولو، یہاں پہ بہت اچھا ہو رہا ہے، یہاں پر بہت سکون سے لوگ ہیں، ہر ایک کا بزنس جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے، سب لوگ جو ہے نا وہ ڈالر میں اور سونے چاندی میں کھیل رہے ہیں۔ کیا بتاؤں میں؟ بتائیے نا مجھے۔ اگر آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی میرے ویڈیوز آپ کو اس لیے پسند نہیں آتے کہ یا آپ کو اعتراض ہے کہ جی میں تو نیگیٹو بات کرتی ہوں یا میں کوئی پازیٹیو بات نہیں کرتی، تو پازیٹیو بات آپ مجھے بتا دیجئے تو میں وہ کر لوں گی۔ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں؟ اچھا چھوڑ دیجئے آپ پولیٹکس کو، اکانومی کو بھی چھوڑ دیجئے، اور اس کے ساتھ آپ یہ بات بھی نہ کیجئے کہ ہماری فورن پالیسی کیسی چل رہی ہے اور ہمیں کوئی منہ نہیں لگا رہا، وہ بات بھی میں نہیں کرتی۔ چلے کلائمیٹ پر آ جاتے ہیں۔ کیا ہو رہا ہے ہمارے یہاں؟ کوئی کام ہو رہا ہے کلائمیٹ کے اوپر؟ کیا ہم درخت لگا رہے ہیں یا ہم درخت کاٹ رہے ہیں؟ ہم درخت کاٹ زیادہ رہے ہیں، لگا کم رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے کئی جگہ پر اسلام آباد میں بھی آپ دیکھ لیجئے کہ روڈ چوڑی کرنی ہے، وہاں سے بہت ساری گاڑیاں تاکہ نکل سکیں یا کچھ بھی کرنا ہو، ہاؤسنگ اسکیمز ہم بناتے چلے جا رہے ہیں درخت کاٹ کاٹ کر، اور اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ جی پتہ نہیں کلائمیٹ چینج کو کیا ہو گیا، کلائمیٹ خراب کیوں ہو گیا ہے، انوائرمنٹ خراب کیوں ہو گیا ہے۔ کیا اس کے اوپر آپ کو مجھے سننا چاہیں گے کہ مطلب کیا کہوں میں، اس کی تعریف کروں؟ چلے وہ بھی چھوڑ دیتے ہیں، ہم اسپورٹس پر آ جاتے ہیں۔ کچھ اسپورٹس میں کچھ اچھا ہو رہا ہے کیا؟ بتا دیجئے مجھے۔ ہماری ٹیم تو دھڑا دھڑ ہارے جا رہی ہے۔ ہمارے ہاں جو ہے جب
PSL होता है तो PSL के लिए आपको इतनी सिक्योरिटी रखनी पड़ती है कि लगता है कि जैसे पता नहीं कौन आकर यहाँ पे अटैक करने वाला है, लेकिन बात सच है, हो सकता है कोई अटैक कर दे। अच्छा छोड़ दे, नहीं स्पोर्ट्स में भी नहीं कुछ अच्छा। और क्या अच्छा हो रहा है हमारे यहाँ CPC बहुत अच्छा हो रहा है ना। हमारे यहाँ 10-11 साल से चाइना काम कर रहा है। चाइना ने कई बिलियन डॉलर जो है पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर दिए हैं, लेकिन क्या वो CPC कंप्लीट हो गया? क्या 11 साल में कुछ वहां पे काम हो रहा है? क्या उससे किसी को फायदा है? नहीं, वो फायदा भी नहीं हो रहा ना। तो फिर कुछ और अच्छा सोचें। क्या होना चाहिए? भारत के साथ हमारे टर्म्स बहुत अच्छे हो रहे हैं। नहीं, हमने मतलब वो जैसे कह लीजिए तहव्वुर हुसैन राना, ठीक है, वो भारत को मिल गया तो अब तो टर्म्स अच्छे हो जाने चाहिए, लेकिन नहीं, अभी उनके साथ भी हमारे टर्म्स अच्छे नहीं है। फिर किसके साथ हैं? ईरान के साथ है। ईरान कह रहा है कि जी आपने जो ईरान के साथ पाइपलाइन पे काम करना था, गैस पाइपलाइन पे, वो कीजिए, वरना वो हमारे ऊपर $18 बिलियन का फाइन लगा देगा। अच्छा, ईरान को भी छोड़ देते हैं, ईरान से भी हमारा 36 का आंकड़ा इसका मतलब चल रहा है। तो फिर हम अफगानिस्तान चले जाते हैं। अरे अफगानिस्तान तो वही है ना जो सुबह दोपहर शाम TTP वाले यानी कि फितना उल खारिज जाकर हमें रोज हमारे साथ लड़ रहे हैं, हम उनको मार देते हैं, वो हमें मार देते हैं, उसके बाद फिर दोबारा दूसरे दिन फिर वही सिलसिला शुरू हो जाता है। तो मुझे बताइए मैं क्या पॉजिटिव बताऊं? एजुकेशन सिस्टम हमारा बहुत अच्छा है। आप हमारे लोगों को देखें, वो जहाँ पे बैठे होते हैं पीछे सेट जो उन्होंने लगा रखे होते हैं, चाहे वो अपने घर में हो, चाहे वो यूट्यूब पर हो, चाहे कहीं हो, आपको एक कोने से दूसरे कोने तक बेशुमार किताबें नजर आएंगी। मुझे तो लोग कहते हैं कि भाई इसके पास तो इतनी थोड़ी किताबें। तो जी इतनी थोड़ी किताबें मेरे पास इसलिए हैं कि मैंने यही किताबें पढ़ रखी है। मुझे दिखाने के लिए मैं बुक्स नहीं रख रही हूँ, मैं वही बुक्स रख रही हूँ जिनको मैंने पढ़ लिया है या पढ़ रही हूँ। तो ये कहना कि जी उनको उनकी बात की जाए, एजुकेशन सिस्टम की बात की जाए, तो एजुकेशन सिस्टम हमारा ऐसा है कि आप देख लीजिए, वो काबिल से काबिल लोग जो अपने आप को बहुत बड़ा जर्नलिस्ट मांगते हैं, जो बड़ा एनालिस्ट मानते हैं, जो बहुत अपने आप को काबिल बताते हैं, चाहे हमारे पॉलिटिशियंस हो, चाहे हमारे कोई भी लोग हो, जब आप उनसे बात करते हैं आपको कुछ ऐसा फील होता है कि किसी एजुकेटेड लोगों से बात की जा रही है, किसी ऐसे से बात की जा रही है जिसके पास कोई तालीम है? नहीं। आप सोशल मीडिया देख लीजिए, सोशल मीडिया वैसे तो खैर डाउन कर दिया गया, लेकिन हमारे लोग जुगाड़ लगा के चला ही लेते हैं। सोशल मीडिया अगर हम देख लें तो सोशल मीडिया पर आपको कई एक्टिविस्ट दिखाई देंगे जो ना चाइना पे बात कर रहे होंगे, ना अमेरिका पे बात कर रहे होंगे, ना भारत पे बात कर रहे होंगे, ना पाकिस्तान पे बात कर रहे होंगे, ना बांग्लादेश या दुनिया की किसी भी चीज की बात कर रहे होंगे। वो किसी ना किसी मीडिया पर्सनैलिटी को लेकर या किसी ना किसी को लेकर किसी के ऊपर पर्सनल अटैक्स कर रहे होंगे, किसी की लेग पुलिंग कर रहे होंगे, किसी को सुबह शाम सुना रहे होंगे, किसी की फैमिली के हवाले से उसको डिग्रेड करने की कोशिश कर रहे होंगे, जबकि ऐसा करके वो डिग्रेड अपने आप को कर रहे होते हैं। वो असल में किसी दूसरे का नहीं, अपना ही फैमिली बैकग्राउंड बता रहे होते हैं कि वो कहाँ से आए। तो किस चीज के ऊपर मैं पॉजिटिव बात करूं, मुझे कोई बताएगा क्या? और उसके बाद मैं अगर ये ना बोलूं कि जी इसमें तमाम लोगों का रोल है, ये तबाही में, इस बर्बादी में, इसमें मुल्ला माफिया भी शामिल है, और हमने जो इस तरीके से जो है रखा संभाल के हाफिज सईद और मसूद अजहर और इस तरह के टेररिस्ट जितने भी हैं उनको रखा, बार बार इनके ग्रुप के नाम बदल दिए जाते थे, बल्कि इलेक्शन में भी हिस्सा लेते रहे, इनको हमने हर तरह का सहारा दिया, इनको फंड दिया, और उसके बाद इन्हीं की वजह से आज हम इन हालों पर है। अगर हमारी कंट्री इस वक्त बुरे हाल में है या बुरी हालत भुगत रही है तो उसमें पॉलिटिशियन का भी रोल है, उसमें एस्टैब्लिशमेंट का भी रोल है, उसमें हमारे ब्यूरोक्रेट, टेक्नोक्रेट, तमाम लोग शामिल हैं जिनके हाथ में पावर होती है। तो यहाँ पे क्या गलत कह रही हूं मैं? जो मुझे कहा जाता है कि जी इसने तो कोई फैशन बना लिया। जी फैशन बना लिया? क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? आप लोगों को लगता है मैं गलत बता रही हूँ? क्या ये तमाम लोग शामिल नहीं है पाकिस्तान की ये हालत को ये कर देने में? यहाँ से लोग भाग रहे हैं, कई बार कश्तियां उल्टी हैं, कई बार कई लोग मारे गए हैं, जो बेचारे अपनी सारी जिंदगी की पूंजी देकर, कह लीजिए तमाम अपना पैसा लगाकर जो है ह्यूमन स्मगलिंग वाले को देते हैं और कहते हैं हमें इस मुल्क से बाहर निकाल दो। इस मुल्क से भागने की कोशिश में वो अपनी जान दे देते हैं, लेकिन यहाँ नहीं रहते। तो मैं क्या करूं? मैं कहाँ से तारीफें करूं जो उठ कर मुझे कहा जाता है कि जी ये तो बैठकर बुराई कर देती है, ये तो बैठकर जी एस्टैब्लिशमेंट को खींच लेती है, ये तो वो कर देती है। मतलब इन लोगों को कोई शर्म, कोई गैरत है अपने आप में? तो इनमें हिम्मत है नहीं कि ये बात करें, इसलिए कि जिनकी बात मैं करी उनसे तो ये फायदे उठाते रहे, उनसे तो ये पैसा लेते रहे, उनसे तो ये जॉब्स लेते रहे, मैंने तो नहीं ली।
تو اس لیے میں بات کر رہی ہوں، میں پاکستان کی بات کر رہی ہوں، اور اگر میں کہیں غلط کہہ رہی ہوں، اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ نہیں اکانومی ہماری بہت اچھی چل رہی ہے، ہماری اکانومی کو کوئی پرابلم ہے ہی نہیں، تو آپ مجھے ثبوت دے دیجئے کہ بالکل بہت اچھی چل رہی ہے اور ہم کسی کنٹری سے بھی پیسہ نہیں مانگ رہے، اور اگر ہمیں IMF یا ورلڈ بینک یا چائنا اگر ہمیں پیسہ روک دے تو اس سے ہماری صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ فورن پالیسی ہماری بالکل انڈیپینڈنٹ ہے، ہمیں کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم چائنا کے ساتھ بات کریں، کہ ہم رشیا سے بات کریں یا ہم ایران کے ساتھ جائیں، اس کے لیے ہمیں کہیں سے ڈکٹیشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں مان جاؤں گی، مجھے بتا دیجئے، یا پھر یہ بتا دیجئے کہ جی اگر سعودی عرب ناراض ہو گیا تو بھی ہمارا حال خراب نہیں ہوتا، اگر چائنا روٹ جائے تو بھی ہم وہاں جا کر پاؤں نہیں پکڑتے ان کے کہ جی پلیز آپ مان جائیے، فیز 2 شروع کرا دیجئے۔ ویسے تو خیر CPC کا فیز 1 بھی نہیں بنا ہے، اس پر بھی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ایجوکیشن سسٹم جو ہے ہمارا وہ بھی ایک دم ایسا ہے کہ جیسے ہی ہمارے اسٹوڈنٹ باہر نکلتے ہیں لوگ ایک دم ان کو ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں اور کہتے ہیں آئیے جی آپ پاکستان سے پڑھ کر آئے، بس پھر تو آپ بہت قابل ہوں گے۔ تو کیا یہ ہو رہے ہیں ہمارے یہاں؟ یا پھر آپ بتا دیجئے میڈیکل سائنس میں ہم نے کوئی ترقی کر لی ہو، ہم نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں کچھ بنا لیا ہو، ہمارے یہاں کیا چیز ہو گئی ہے؟ اچھا ہماری فلمیں بہت اچھی بن رہی ہیں، ہمارے یہاں میں نے سنا کہ بہت موویز بنائی جا رہی ہیں، ہمارے آرٹسٹ جو ہیں ان کو بھر بھر کے کام مل رہا ہے اور سب لوگ بڑے خوشحال رہ رہے ہیں۔ کیا رہا ہے ہمارے یہاں؟ کیا ہمارے یہاں ملا مافیا بند ہو گئی ہے؟ کیا ہمارے یہاں مدرسوں میں اور اس طرح کی جگہ پہ دوسرے ریلیجن کے خلاف باتیں نہیں سکھائی جا رہی؟ کیا ہمارے یہاں ریپ ہونے بند ہو گئے ہیں؟ کیا ہمارے یہاں چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں چاہے وہ لڑکے کیوں نہ ہو، کیا ان کے ساتھ غلط کام ہونے بند ہو گئے ہیں جو کہ اکثر یہ مولوی ملا اور یہی کرتے دکھائی دیتے ہیں جو ویڈیوز سامنے آتی ہیں؟ کیا ہمارے یہاں مرغی سے لے کے بکری تک سب لوگ محفوظ ہیں؟ کیا ہمارے یہاں واقعی میں سب کچھ چل رہا ہے؟ ہمارے یہاں کوئی لا اینڈ آرڈر ہے؟ ہمارے یہاں کوئی قانون کے تحت کوئی کام کیا جاتا ہے اور ہو رہا ہے؟ نہیں، یہاں پہ جنگل کا قانون ہے، لیکن ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ تم ایسے بولتی کیوں، تم نے ایسے بات کیوں کی، ہمارے یہاں تو ایسا کچھ نہیں ہو رہا۔ وہ دیکھو جی بھارت میں جا کے دیکھو، ان کو دیکھا کبھی ان لوگوں کو ایسے بات کرتے ہوئے؟ کبھی دیکھا ان کو کہ وہ اپنی فوج کی برائی کر رہے ہیں؟ کبھی دیکھا وہ اپنی سیکورٹی فورسز کو کچھ کہہ رہے ہیں؟ تو مجھے یہ بتا دیجئے نا، ان کی سیکورٹی فورسز نے کبھی DHA بنائے ہیں؟ ان کی سیکورٹی فورسز کبھی گئے ہیں اور جا کر انہوں نے جو ہے کبھی لندن میں، کبھی کینیڈا میں، اور کبھی UK میں، اور کبھی دبئی میں اپارٹمنٹس لیے ہیں؟ کیا ان کے لوگ جو ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے وہ ہر سول ادارے میں بیٹھے ہیں؟ کیا ان کی مرضی سے ہی سب کچھ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ آ رہی ہے یا جا رہی ہے؟ کیا وہاں پہ الیکشن کا ویسے ہی ہوتا ہے جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ جی نواز شریف کا مینڈیٹ ہوگا تو عمران خان آئے گا، عمران خان کا مینڈیٹ ہوگا تو شہباز شریف آئیں گے؟ مطلب یہ والی جگاڑ میں نے تو نہیں دیکھی کم از کم بھارت میں، اگر میں بھارت کی ہی بات کروں، جو کہ جس کو کہ کہہ لیجئے کہ میں سب سے زیادہ شاید دیکھتی ہوں اور سب سے زیادہ شاید سمجھتی بھی ہوں۔ تو اگر میں وہاں پر دیکھوں تو مجھے یہ چیزیں دکھائی نہیں دیتی ہیں، اگر کسی اور کو دکھائی دی ہوں تو آپ مجھے بتا دیجئے، میں اپنے آپ کو اپڈیٹ کر لوں گی۔ لیکن ہاں، یہاں پر جو لوگ بیٹھ کر بات کر رہے ہیں، اور جیسے کہ زید حامد صاحب وغیرہ کی بھی میں اگر بات کروں تو صرف اور صرف زہر بولا جا رہا ہے، صرف اور صرف زہر ہی دکھایا جا رہا ہے لوگوں کو، اور کہا جا رہا ہے کہ جی ہم تو غزوہ ہند کر دیں گے، ہم تو وہاں پہ قبضہ کر لیں گے، ہم تو یہاں سے اس کے بعد جو ہوگی جنگ ہوگی وہ آخری جنگ ہوگی بھارت کے ساتھ، اور پھر تمام جگہ پہ مسلمانوں کی حکومت ہوگی۔ ارے کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں آپ لوگ؟ دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے؟ آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ کام ہو رہا ہے، سائنس پہ کام ہو رہا ہے، دوسری چیزوں کے اوپر لوگ کام کر رہے ہیں، اور یہاں ہم ابھی تک غزوہ ہند میں پڑے ہوئے، ہم ابھی تک اسی میں لگے ہوئے کہ ہم نے اسرائیل کو تباہ کر دینا ہے۔ اسرائیل کو تباہ کر دینا ہے کیسے؟ کہ آپ اپنی ہی کنٹری میں KFC کو توڑ دیں گے، اپنی ہی کنٹری میں پیزا ہٹ جلا دیں گے، اپنی ہی کنٹری میں لوگوں کی گاڑیاں، لوگوں کے کاروبار جو ہیں وہ تباہ کر دیں گے، اس سے اسرائیل کو کیا فرق پڑ رہا ہے؟ ویسے مجھے سمجھ نہیں آ رہی، اس لیے کہ یہاں پہ جو فرینچائز بنی ہوتی ہیں وہ یہیں کے لوگوں نے خریدی ہوتی ہیں، وہ یہیں کے لوگوں کا وہ پیسہ لگا ہوتا ہے، اور وہ پیسہ ہمارے ہی لوگوں کے پاس جا رہا ہوتا ہے، ہمارے ہی لوگ جو بے روزگار ہیں ان کو جابز ملی ہوتی ہیں، اور اس کے بعد ان تمام چیزوں کو توڑ کے جلا کر آپ جو ہے کرتے یہ ہیں کہ آپ یہ بتاتے ہیں کہ اس سے اسرائیل کو بڑا کوئی فرق پڑ رہا ہے۔ اسرائیل کو تو ایک ڈھیلے کا فرق نہیں پڑ رہا، اس کو پتہ ہی نہیں لگ رہا کہ پاکستان میں یہاں پہ جو باولے رہتے ہیں وہ اسرائیل کے نام پر اپنے ہی لوگوں کی جو کہہ لیجیے جو ان کے سامان ہے یا جو ان کی چیزیں ہیں اس کو جلائے دے رہے ہیں، اور اس کے بعد سمجھ یہ رہے ہیں کہ جی اسرائیل کو انہوں نے بڑا ڈرا لیا۔ کیسے اسرائیل کر سکتا ہے کہ جی اس نے حماس میں یا اس نے فلسطین میں اس طریقے سے اٹیک کر دیا، وہ کر دیا، لیکن حماس کے اوپر کوئی نہیں بول رہا، حماس کے اوپر کوئی آواز نہیں نکل رہی، سب یہی لگے ہوئے کہ جی اسرائیل نے یہ کر دیا، اسرائیل نے وہ کر دیا۔ بالکل غلط کیا اسرائیل نے، اسرائیل کو اتنے ہزاروں لوگ نہیں مارنے چاہیے تھے، لیکن آپ
हम मास्क को भी तो कुछ बोलिए, अब मास्क के टाइम पर आप लोग क्या मुंह में दही जमा के बैठ जाते हैं कि आपकी आवाज नहीं निकलती? तो बात वो भी है। दूसरी, जो अपने लोगों की सामान को जला रहे हैं, अपने लोगों की शॉप्स को जला रहे हैं, अपने लोगों को बेरोजगार कर रहे हैं, उस पे ये मुल्ला जो जगह जगह, मैंने भी आपको दिखाया है क्लिप, और ये क्लिप मैंने लिया डॉक्टर कमर चीमा के चैनल से, और आई एम श्योर के चीमा साहब मुझे डांटेंगे नहीं, लेकिन खैर चीमा साहब बहुत अच्छे इंसान है और मैं यकीनन उनको थैंक यू भी बोल दूंगी कि मैंने ये आपके पास से उठाया क्लिप, और यकीनन ये देखकर मुझे बहुत गुस्सा चढ़ा था इस क्लिप को देखकर कि किन जाहिलों में हम लोग फंसे हुए हैं। और इसीलिए जब मैं कहती हूँ ना कि वाट लगा दी दादाजी, तो सबको बहुत बुरा लग जाता है। फिर सब कहते हैं ये देखो पाकिस्तान में बैठकर ये बात कर रही है, तो मैं कहाँ बैठ के ये बात करूं? इसलिए कि मुझे तो इस काबिल छोड़ा नहीं है आप लोगों ने कि कोई और कंट्री मुझे ले, कोई भी, मतलब इंग्लैंड हो गया, अमेरिका हो गया, दुबई हो गया, कहीं पर भी पाकिस्तानियों को जाने काबिल छोड़ा है क्या हमारे हुक्मरानों ने? किसी ने भी नहीं। लेकिन कोई भी ये नहीं सोच रहा कि चले आरजू काज़मी आज है, कल नहीं होगी, हो सकता है मार दी जाऊं, मर जाऊं, कुछ भी हो जाए मुझे, लेकिन बाकी सारे लोग जो यहाँ पे 26 करोड़ की आबादी रहती है, कुछ तो उनका एहसास कर लीजिए, कुछ तो शर्म कर लीजिए। दुनिया हमारे ऊपर हंस रही है, दुनिया हमारा मजाक बना रही है, लेकिन हमारे लोगों को कोई एहसास नहीं है। बल्कि अगर कोई उनका उस तरफ इशारा करे कि ये चीज हमारे गलत हो रही है, उल्टा उसी को ट्रोल करना शुरू कर देते हैं, उसी के खिलाफ बोलना शुरू कर देते हैं, और ऐसी ऐसी वाहियात बातें लिखते हैं जाकर ट्विटर के ऊपर और सोशल मीडिया पर, कि मैं सोचती हूँ कि ये किस खानदान के लोग हैं, किस नस्ल के लोग हैं। इनके अंदर कोई शर्म गैरत कुछ नहीं बचा। ये सिर्फ और सिर्फ दूसरे से सड़ के, दूसरे से जल के और दूसरे से खार खा के कि जी इसने ये बात क्यों की है, मतलब उसके ऊपर ये शुरू हो जाते हैं। भाई आप अपनी दलील दीजिए, आप अपना आर्गुमेंट लेकर आइए कि नहीं जी यहाँ तो जी बड़े दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, ऐसा कोई मसला ही कोई नहीं है। आपके अपने हुक्मरान, आपके अपने ये जो रिटायर्ड जनरल और जितने लोग हैं, उनका सबका बिजनेस पाकिस्तान से बाहर है। यहाँ पर एक फौजी फाउंडेशन ही है जो थोड़ा बहुत कर रही है, बाकी सबके बच्चे बाहर, सबकी फैमिली बाहर, सबका पैसा बाहर। पाकिस्तान में कौन, हमारे जैसे लोग रह जाते हैं जलील होने के लिए। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि भाई इस पाकिस्तान को कुछ इस काबिल बना दो कि लोग यहाँ पर इज्जत की रोटी खा सकें, आराम से रह सकें, सुकून की जिंदगी रहे, यहाँ पर भी टूरिस्ट आए, ये भी एक नॉर्मल कंट्री जैसा हो, तो उस वक्त सबको बहुत बुरा लग जाता है। वरना क्या ये जो गल्फ कंट्रीज और बाकी दुनिया जो पकड़ पकड़ के पाकिस्तानियों को निकाल रही है भिखारी बोलकर कि ये भीख मांग रहे हैं, उसका जिम्मेदार कौन है? उसके जिम्मेदार भी यही लोग हैं। इन्होंने पाकिस्तानियों की वो हालत कर दी है कि अब उन्होंने बाहर जा जाकर भीख मांगना शुरू कर दिया है। अब जाहिर है जिस कंट्री के बड़े जो हैं वो जाकर बड़ी बड़ी कंट्रीज में भीख मांगेंगे, कभी IMF के जरिए, कभी वर्ल्ड बैंक और कभी क्या, तो फिर जो बाकी लोग हैं वो सोचते चलो हम भी भीख मांग ले, शायद इसी तरीके से हमारा गुजारा हो जाए। हमने तो इससे पहले कभी नहीं सुना कि पाकिस्तानी पाकिस्तान से बाहर जाके भीख मांगते हैं। बचपन से लेके आज तक हमने तो कभी इस तरह के हालात नहीं देखे। लेकिन अब अगर ये हालात हो गए हैं तो इसका जिम्मेदार कौन है? और जो जिम्मेदार है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी माने और इस चीज को ठीक कीजिए। पाकिस्तानियों को कोई मजा नहीं आता है भीख मांगने में, ये आप ही लोग हैं जिन्होंने सबको भिखारी बना दिया है। और उसके बाद अगर कोई बात करे ये तो गद्दार है, ये तो रॉकी एजेंट है, ये तो ये है, ये तो वो है, उसके बाद शुरू हो जाते हैं। और उधर वाले जो हैं वो भी वैसे माशाल्लाह ही हैं, उनको जो है वो बात करता हुआ कोई दिखे तो उनको लगता है वो ये कैसे बात करे। हालांकि हम बहुत अपनी जान खतरे में डालकर बात करते हैं। चलें, मान लिया कल को मुझे मार दिया तो क्या होगा? मेरे अलावा और लोग भी तो आएंगे ना, और लोग भी हैं अभी, लेकिन शायद उन लोगों का दिल फिर भी ठंडा नहीं होगा जो मुझे बैठकर कभी ISI की एजेंट बनाते हैं तो कभी रॉ की एजेंट बनाते हैं। कोई उनमें से किसी को ये शर्म नहीं आती कि हम जाकर कम से कम इसके साथ खड़े हों, इसकी हिम्मत बनाएं, इसको कहें कि हाँ तुम बेहतर काम कर रही हो, या तुम अपनी कंट्री में जो चीज़ गलत हो रही है उसको बता रही हो, सही करने की कोशिश कर रही हो, थोड़ा सा सही कंट्रीब्यूशन कर रही हो। नहीं, उठकर उल्टी ही बात करेंगे। लेकिन ऐसे लोगों की भी खैर अपनी लाइफ होती है, क्या किया जा सकता है, उनका कोई इलाज नहीं है। लेकिन बहरहाल यहाँ से हम चलते हैं और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी देखते हैं जी ये जो हमारे मुल्ला माफिया जो है जिसमें तमामी लोग शामिल हैं, वो और कितने KFC जलाते हैं और कितना पिज़्ज़ा हट जलाते हैं और कितने लोगों को मजीद बेरोजगार करते हैं, कितने लोगों के घर का चूल्हा मजीद बुझा देते हैं। यहाँ से चलती हूँ, फिर मुलाकात होगी। थैंक यू।